آئیے ہم جناب سید تقی عابدی صاحب سے ان کا بصیرت افروز خطاب سنتے ہیں. معزز سامعین, محفل عشق ہے, گفتگو جاری رہے گی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر خدا کی یاوری رہی ساتھ, جو یقیناً رہے گی, تو ہم اس بزم سے جب اٹھیں گے تو کم از کم کچھ ایسے خیالات ہمارے ذہن میں ہوں گے کہ ہم ترجمان حقیقت علامہ اقبال کو کچھ اچھی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. میری گفتگو حوالوں سے ہوگی اور آپ احساس کریں گے کہ کیونکہ موضوع بہت وسیع ہے اور وقت بہت محدود, محفل اہل علم کی ہے, گفتگو اشاروں میں اور نقطہ رساں ہوگی. لفظ عشق عربی لفظ ہے, یہ لفظ قرآن مجید میں نہیں ہے. اس لفظ کا کوئی اشتقاق عاشقی معشوق قرآن میں نہیں ہے. لفظ عشق احادیث سے نبوی میں نہیں ہے. لفظ عشق صدر اسلام کے شورا کے پاس نہیں ہے. پہلی مرتبہ جو لفظ عشق مستند ہمیں ملتا ہے وہ تقریباً 150 اور 160 ہجری کے درمیان کا شعر ہے, جس کے معنی یہ ہیں کہ تیرے عشق نے میرے دل کو اس طرح سے گھیر لیا ہے جیسے ریشم کا کیڑا اپنے اطراف دھاگا بنتا. تو آپ نے دیکھا کہ میں بنیادی طور پر یہ معروضات آپ کی خدمت میں اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ جس سطح پر گفتگو آئندہ ہو اس کا مواد ابھی سے فراہم رہے. تو سوال یہ ہے کہ اگر یہ لفظ قرآن اور احادیث اور صدر اسلام کے شورا کے پاس نہیں ہے تو پھر اس مفہوم کو کن الفاظوں میں اور کن معنی میں پیش کیا گیا؟ تو آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں حب, جس سے محبت اور حبیب ہے, ود, جس سے مودت ہے, ولا اور دوسرے اس طرح کے الفاظ سے مفہوم عشق ادا کیا گیا. حب یہ دو حرفی عربی لفظ, اس کے اصطلاحی معنی یہ ہیں کہ دشت میں ایک گڑھا ہے جس میں بارش کا گدلا پانی بھر جائے اور آپ اپنی نظر سے بھی دیکھ نہ سکیں کہ اس گڑھے کے اندر کیا ہے. یعنی جب عشق کسی پر سوار ہوتا ہے یا کسی قلب کو پوری طریقے سے حاصل کرتا ہے تو اسے کوئی چیز غیر از محبوب نظر نہیں آتی. یہ ہے حب کے, اور اسی حب سے ہم محبوب, محبت, حبیب, اور یہ اشتقاق جو اس سے نکلتے ہیں, یہ دو لفظ, دو حرفی لفظ حب ہے. حکیم الاشراق نے صدہا صفات عشق کی تشریح اور توضیح پر بیان کیے ہیں. یہ بھی المیہ ہے اردو ادب کا. آپ کو یہ اخبار بھی, کیونکہ یہاں پر اردو یونیورسٹی ہے, دیکھیے
اردو تنقید اس وجہ سے بھی کمزور ہے. ایک مثال دے رہا ہوں جو اس سے تعلق رکھتی ہے. علامہ اقبال پر اس وقت ہمارے پاس تقریباً 5,500 کتابیں ہیں. اس 70-75 سال میں اس اردو کے چار بڑے شاعر میر تقی میر خدائے سخن، مرزا غالب، میر انیس، محمد اقبال، اقبال پر تقریباً 4,500 کتابیں، 500 کے قریب تو کتابیں انگریزی اور دوسری زبانوں میں شائع ہو چکی ہیں. کیٹالاگ ملاحظہ کیجیے. خدائے سخن پر صرف 350 سے زیادہ کتابیں نہیں ہیں میر تقی میر پر. غالب پر 1700-1800 کتابیں آپ کو مل جائیں گی. میر انیس پر بھی اسی طرح سے کوئی 200 کتابیں ملیں گی. تو جس شاعر پر 75 سال کے خلیل عرصے میں 4,000-5,000 کتابیں لکھی گئی ہوں، اس میں اگر آپ مستند اور وہ کتابیں جن کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بڑی معیاری کتابیں ہیں، ان کی تعداد 100 سے کم ہے، ان کتابوں کا ذکر کر رہا ہوں کہ اس میں اگر آپ اقبال کے فلسفہ عشق پر عشق کی تعریف کو ڈھونڈیں گے تو ہر کتاب میں وہ 18 جملے ملیں گے. وہ روح اقبال ہو یا اقبال کامل ہو یا اقبال درون خانہ ہو، نام بڑے بڑے ہیں لیکن ان میں صرف انہی 18 جملوں کو وہاں سے ایک کتاب سے جو اٹھایا ہے، دوسرے نے اس کو عیناً اسی طرح سے نقل کیا. کسی نے حکیم الاشراق کی کتاب کا مطالعہ اس وجہ سے نہیں کیا کیونکہ جب اس حقیر نے حکیم الاشراق کی کتاب کا مطالعہ کیا تو میں نے دیکھا یہ 17 جملے عشق کی تعریف میں تو ہیچ ہیں. ایسے عمدہ بیان اگر کسی کی نظر سے گزرتا تو یقیناً اس کو کوٹ کرتا، اس کو لکھتا. تو آپ نے دیکھا یہ سہل انگاری ہماری کہ ایک کتاب اٹھا لی، اسی سے وہ 17 پوری کتابوں میں معیاری کتابوں کی گزر. اسی وجہ سے ہماری تنقید، میں اپنے طلباء و طالبات سے یہ کہوں گا کہ ان کتابوں کو پڑھتے ہوئے بھی اوریجنل سورس پر جائیے. میں نے اپنے اس ادبی سفر میں یہ چیز بہت خاص طریقے سے درک کی ہے کہ اوریجنل اور چیز ہے، اور جب ایک جگہ سے دوسری جگہ کوئی چیز ٹرانسفر ہوتی ہے، ہمارے بزرگوں نے کتاب کا نام دیا اگر تو اپنے ذہن سے جملے لکھے. جب آپ کسی کو کوٹ کرتے ہیں تو لفظ بلفظ اسی طرح سے لکھا جائے، ورنہ اپنی طرف سے لکھنا ہے، یہ ذمہ داری کی بات ہے. یہ مسئلہ آ گیا تھا درمیان تو آپ کی خدمت میں میں نے پوچھ کیا. تو آپ نے دیکھا اب کچھ منٹ یہ چیزیں جو میں گفتگو کچھ خشک ہے، لیکن کیونکہ یہاں پر ہم ادب عالیہ کے مجمع سے خطاب کر رہے ہیں تو خطاب کا انداز بھی عالیہ ہوگا. جناب سہیل بن عبداللہ عشق و محبت کو محبوب کی عبادتوں سے تمسک اور محبوب کے احکام کی مخالفت سے برات بتاتے ہیں. حضرت بایزید کے نظریے کے تحت عشق و محبت میں اپنے زیادہ کو کم اور محبوب کو کم اور محبوب کے کم کو زیادہ سمجھنا. امام غزالی نے محبت و عشق کو کسی چیز کے اچھے ہونے کی وجہ سے پسندیدگی اور چاہت کے ارتقاء سے تعبیر کیا ہے، اور اس کے خلاف کسی چیز کے برے ہونے کی وجہ سے نفرت اور بیزاری کا نام دیا ہے. کشف المحجوب میں حضرت داتا گنج نے عشق و محبت کے معنی کسی چیز کا حد سے زیادہ شوق ہونا بتایا ہے. بعض علماء مشائخ نے صرف بندے سے خدا کا عشق روا جانا ہے اور بتایا یہ ہے کہ خدا بندے سے عشق نہیں کر سکتا. یہ مسائل ہیں فلسفہ عشق کے. اپنے سے محبوب کو برتر جاننا، خدا اپنے سے بندے کو برتر نہیں جان سکتا. دیکھ رہے ہیں آپ پیچیدگی عشق کی. اور
خدا کا بندے سے عشق نہیں مانتے، کیونکہ عشق و محبت کی صفات میں فراق شرط ہے، اور ان مشائخ کے نظریے میں بندے کا خدا سے وصال ہوگا. بعض مشائخ طریقت بندے سے خدا اور خدا سے بندے کا عشق یا محبت روا نہیں مانتی، اور ایک اسکول آف تھاٹ ہے، وہ کہتا ہے بندہ بھی نہیں کر سکتا. اس وجہ سے کہ عشق کے جو مسائل ہیں آپ حسن کو محدود کر رہے ہیں، اور خدا کے حسن مطلق کو کوئی محدود نہیں کر سکتا، خدا کی ثنا کو کسی بھی زبان میں محدود نہیں کیا جا سکتا. تو یہ اس وجہ سے آپ کے اذہان عالیہ میں میں نے یہ چیزیں ڈالی کہ عشق کا فلسفہ بڑا پیچیدہ اور مشکل فلسفہ. اصل میں میری گفتگو آج جو ہے وہ ہے عشق اقبال کا فلسفہ، جو گنا ہے 33 مرتبہ اسی ترکیب کو استعمال کیا ہے. عشق و مستی، یہ عشق مستی نہیں، یہ مستی عشق نہیں، یہ عشق مستی نہیں، یہ مستانہ عشق نہیں، صرف اور صرف عشق و مستی. اقبال نے ایک شعر میں کہا تھا، پیر رومی مرشد روشن ضمیر، کاروان عشق و مستی را امیر. یعنی مولانا روم اس عشق و مستی کے کاروان کے امیر ہیں. تو میں نے جب مولانا روم کا کلام کھنگالا، مثنوی معنی میں آپ کو، مانوی میں آپ کو 26,800 اشعار ملیں گے. مولانا روم کی غزلیات جس کا نام دیوان شمس تبریزی ہے، آپ کو 40,000 اشعار ملیں گے. اس تقریباً 70,000 اشعار میں یہ ترکیب عشق و مستی مجھے 5 جگہ ملی، کیونکہ آج کل آپ کیٹالاگ سے یہ تمام چیزیں حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ مولانا روم کے پاس تو یہ ترکیب عشق و مستی 5 مقام پر ہے، مگر حضرت اقبال کے پاس یہ ترکیب 33 مقام پر. اقبال شناسی اور اقبالیات میں ایک اور المیہ یہ ہے کہ ہمیں جو لوگ اقبالیات کے علماء اپنے آپ کو بتاتے ہیں، وہ ہمیں یہ نہیں بتاتے کہ اقبال کیا کہتے ہیں. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے وہ یہ بتائیں کہ میں کیا اقبال کو سمجھا ہوں. ہم اسے استدوا کرتے ہیں، آپ اپنی سمجھ کو دور رکھیے، پہلے ہم طالب علموں کو یہ بتائیے کہ حضرت اقبال کیا کہہ رہے ہیں. تو میں نے یہ کیا، ان 33 اشعار کو پھیلایا، اور میں نے دیکھا کہ یہ ترکیب کے معنی اقبال کے ان 33 اشعار میں کیا نکلتے ہیں. تو مجھے دو معنی معلوم ہوئے، ایک معرفت خداوندی اور دوسرا عشق نبوی، کوئی تیسری چیز مجھے نہیں. اس ترکیب عشق و مستی میں معرفت خداوندی، ابھی ڈاکٹر شجاعت علی راشد نے آپ کے سامنے اقبال کے 4 مصرے پڑھے، جمال عشق و مستی نئے نوازی، جلال عشق و مستی بے نیازی، کمال عشق و مستی ظرف حیدر، زوال عشق و مستی حرف رازی. نئے نوازی، معرفت خدائی اور عشق نبوی کا جمال. دیکھیے جمال پر خود آپ گفتگو کر سکتے ہیں، جمال کیا ہے. یہ عجیب اتفاق ہے، میں جو کہتا ہوں ہمیشہ، کہ دنیا کی بہت کم زبانوں میں ایسا ہوا ہے کہ اس زبان کے جاننے والوں کا 90% تعلق ایک مذہب سے، ایک عقیدے سے ہوتا ہے. وہ اردو کا حال ہے. اردو کے اردو داں، اگر آپ ایک گراف میں بنائیں کن کن مذہبوں کے لوگ اردو پڑھتے ہیں، تو 90% سے زیادہ آپ کو مسلمان ملیں گے. اور آج گزشتہ چند صدیوں سے اس پر جارحانہ حملہ یہ ہے کہ یہ وحشی اور نیم وحشی اور جارحانہ مکتب ہے، مگر حضرت اقبال کہہ رہے ہیں
کہ جمال عشق و مستی نئے نوازی شمشیر بازی نہیں ہے، نیزہ زدنی نہیں ہے، ہمارے اولیاء جب گاؤں سے ہو کر دیہاتوں سے ہو کر چاہتے تھے تو پورے دیہات کلمہ پڑھنا شروع کرتے تھے، کیونکہ ان کے پاس نئے نوازی تھی، اور یہی معرفت خدائی اور عشق نبوی کا جمال ہے. جمال صاحب جمال، یہ وہ قوت مطلقہ ہے، وہ صفات کبریا ہے، اور پھر جلال ہے، بے نیازی. کریم، میرے نیز فرماتے ہیں کریم جو تجھے دینا ہے بے طلب دے دے، فقیر ہوں پا نہیں حاجت سوال مجھے. تو مسبب الاسباب ہے. دیکھیے عشق کی منزل یہ ہے کہ جیسے جیسے درجہ عشق بڑھے گا طلب ہوگی. فقیر آپ سے پیسہ مانگتا ہے گڑ گڑا کر عاجزی سے، کیونکہ عشق کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن آپ کا بیٹا جب آپ سے پیسے مانگے گا تو اس میں ڈیمانڈ ہوگا، طلب ہوگی، پیسے دو. عشق کا درجہ جب بڑھتا ہے یہ گستاخی نہیں ہوتی. لوگوں نے کہا، ترجمان حقیقت حضرت اقبال نے شکوا جواب شکوا میں خدا سے گستاخی کی ہے، اس کو کیا سمجھے دو رکعت کا بیچارہ امام. یا محبت کے زینے، انشاء اللہ خان انشاء کہتے ہیں، ساغر بکف آیت و گفتت با وقت نزا. حضور ساغر لے کر آئے میرے آخری وقت. ساغر بکف آیت و گفتت با وقت نزا، اور آ کر کہا پنداشتی کہ ساقی کوثر نمی رسد. اے انشاء، تو نے کیا سمجھ لیا تھا کہ تیری اس مصیبت کے وقت ساقی کوثر تجھ پر نہیں آئے گا؟ تو آپ نے دیکھا کہ ایک عظیم شاعر نے اپنی تعلیم میں حضور کو محدود کر دیا کہ میرا عشق کا تقاضا یہ ہے کہ میری مشکل میں حضور تشریف لائیں گے. پنداشتی، پنداشتی اس پورے شعر کی جڑ. کیا سمجھ رکھا تھا؟ یہ میرا کام ہے، یہ میرا فرض ہے، تو میرا عاشق ہے، تیری مصیبت میں میں آؤں گا. یہ ہے عشق کے ذریعے. حضرت اقبال کو، یہ اردو زمانہ، یہ ہمارا حضرت اقبال وہ شاعر ہے جس کو مسجد خطیب سے کفر کا فتویٰ جن پر دیا گیا. سر سید پر ہم نے کفر کا فتویٰ دیا. یہ مولانا آزاد یونیورسٹی کا یہ شخص مولانا آزاد کی داڑھی پر ریلوے اسٹیشن علی گڑھ پر تھوکا گیا، اور تھوکنے والا بھی صاحب ریش تھا، مسلمان تھا. ہے اگر کوئی چیز توریاں کہیے، اپنی غلطیوں کو چھپانے سے جامعے کی اصلاح نہیں ہوتی. اگر اوراق سیاہ ہیں تو ہونے دیجئے انگلیوں کو سیاہ، تاکہ ہماری نسلوں میں سفیدگی آ جائے. تلخ ہے مگر مسائل ہیں. جلال عشق و مستی نئے نوازی، بے نیازی. مالک، کسی کے سامنے کیوں ہاتھ جا کے پھیلاؤں؟ میرا کریم تو دیتا ہے بے سوال مجھے. پوری دنیا سے ہٹ کر ایک پر توکل کرنا، یہ ہے جلال. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسماء حسنہ میں سب سے زیادہ جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ جل جلالہ ہے، جلال. یہ انسان کا سب سے اہم، اسی وجہ سے حکم ہے کہ اپنی مٹھی کو، اپنی گرہ کو بند رکھو، کیونکہ ایک مرتبہ تم نے اس مٹھی کو کسی کے سامنے کھول دیا تو تمہاری پوری آبرو و حیا، شرم و حیا پسینہ بن کر گر جائے گی. بہت اہم چیز ہے. کمال عشق و مستی ظرف حیدر. کمال کسی چیز کی انتہا ہے. معرفت خداوندی اور عشق نبوی، وہ پہ کر حرف رازی. اس پر گفتگو صدہ صفات میں نے
ایک کتاب جو آپ کی خدمت میں انشاءاللہ جنوری تک آ جائے گی، جس کی میں پروف ریڈنگ کر رہا ہوں، اقبال کے چار مصرے، یہی چار مصرے جو ابھی ڈاکٹر راشد نے آپ کے سامنے پڑھے، اس کا 400 صفحات میں تجزیہ کیا ہے، اور یہ آخری مصرے حرف رازی پر میں نے تقریباً 150-160 صفحات لکھے ہیں کہ یہ حرف رازی کیا ہے، کیونکہ وقت نہیں ہے، میں بہت ایک منٹ میں آپ کو یہ بولتا ہوا آگے بڑھوں گا۔ فخر الدین رازی نے 8 جلدوں میں قرآن مجید کی تفسیر لکھی، تفسیر الکبیر، ہر ایک قرآن کی آیت کے ظاہری معنی لکھے اور ایک باطنی معنی لکھے۔ ایک معنی جو انہوں نے معقولات سے لکھے، سائنس سے، محسوسات سے، ناسوتی عمل کیا۔ قرآن کی پہلی آیت کہہ رہی ہے کہ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ہدایت ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، شرط رکھ دی قرآن نے پہلی آیت میں، سائنس کا مسئلہ ہی نہیں، آپ توحید کے فلسفے پر کیا بات کریں گے۔ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وجود خداوندی، آج ہم سائنس کے چھوٹے چھوٹے، سائنس ہے بہت معمولی سی چیز، سائنس ہے بہت ہی محدود چیز، جس کو 5 حواس سے ہم درک کرتے، اور غیب ہے آنسو فلک، ہمیں ابھی تک کسی نے نہیں بتایا کہ ہمارے اذہان میں، ہمارے ذہنوں میں کتنے سینس ہیں اور ان کی قوت کیا ہے۔ تو جو چیز آپ سے کوئی سوال کرتا ہے، آپ خدا کے وجود میں بلیف کرتے ہیں، آپ کو ایمان ہے، آپ کہتے ہیں ہاں، یہ ہاں جو آپ نے کہا یہ ایک سینس ہے آپ کا، اگر آپ کو زندہ جلا بھی دیا جائے تو آپ اس سینس سے نہیں ہٹیں گے، تو کوئی پاور ہے، کوئی چیز ہے جو دیکھ رہا ہے، کسی کے سامنے ہے جو جلوہ کا نظارہ کر رہا ہے۔ تو یہ ہے، تو جو کام حضرت فخر الدین رازی نے کیا، علامہ اس سے خوش نہیں ہے۔ زوال عشق و مستی، حرف رازی، معرفت خداوندی اور عشق نبوی کا زوال، سائنس اور معقولات اور محسوسات سے کسی چیز کو درک کرنا ہے۔ دیکھیے، یہ جو جہان ہے یہ ہے ناسوت، جس کو آپ اپنے محسوسات سے اور حواس خمسہ سے درک کرتے ہیں، اس کے اندر جو کھلتا ہے وہ ہے ملکوت، ملکوت کے اندر جو کھلتا ہے وہ ہے جبروت، اور جبروت حد ہے جبریل کی، اگر جبروت کے آگے جبریل چلے جائیں تو جبریل کے پر جل جائیں، اور جبروت کے آگے ہے لاہوت، اور لاہوت کے آگے ہے ہاہوت، اور اس کے آگے ہے آنسو جہاں۔ حضرت اقبال فرماتے ہیں انسان کو مخاطب کر کر، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، نہیں کہا اے طائر جبروتی، نہیں کہا اے طائر ملکوتی، نہیں کہا اے طائر ناسوتی، تمام یہ الفاظ ہم وزن تھے، جہاں پر جبریل کے پر جل جائیں وہاں پر انسان کی پرواز ہے۔ ہمارے اسلام میں ایک چیز ہے شریعت، ایک چیز ہے طریقت، اور ایک چیز ہے حقیقت۔ شریعت کیا ہے؟ نماز پڑھی، روزہ رکھا، حق العباد کیا، اللہ سے رشتہ، بندوں سے تماس، واجبات اور منکرات کے ساتھ زندگی، یہ ہے شریعت۔ اور طریقت کیا؟ طریقت ہے ان پر غور و خوض۔ اسلامی تصوف میں
سب سے نچلا زینہ عابد کا ہے جس کا کام یہ ہے کہ نماز پڑھ لیا، روزہ رکھ لیا، حج کر لیا، زکات دے چکا، اس سے جو اونچا زینہ ہے اس کو کہتے ہیں زاہد، جو ایک ہرے پتے کو دیکھ کر سنائی خدا کے مشاہدے میں مشغول ہو جاتا ہے، اس سے جو اوپر کا زینہ ہے اس کو کہتے ہیں مفتی، جو ایک قوم کے مسائل دیکھ کر فتویٰ دیتا ہے، اور اس سے جو اونچا زینہ ہے وہ ہے مصلح، جو جب دیکھتا ہے کہ ایک قوم نابودی کی طرف جا رہی ہے تو اس کی اصلاح کرتا ہے، اور سب سے اونچا ہے قائد، جو قیادت کرتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا فلسفہ اسلامی میں صرف نماز اور روزے اور حج کا، اس کو کیا سمجھے دو رکعت کا بیچارہ امام، منزل زہد پر، منزل فتویٰ پر، منزل فکر پر۔ تو یہ ہے آپ کے طریقت، اور اس کے بعد ہے حقیقت۔ حقیقت ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتی۔ یہ خطاب علامہ اقبال کو خواجہ حسن نظامی نے دیا، ترجمان حقیقت۔ ایک چیز ہے ترجمہ اور ایک چیز ہے ترجمان۔ مثال سے آگاہ کرتا ہوں، ہمارے پاس قرآن مجید کے، ہم اردو زبان والے بڑے خوش نصیب ہیں۔ آج سے 8 سال پہلے میں نے ایک چھوٹی سی تحقیق کی تھی کہ قرآن مجید کے تراجم مختلف زبانوں میں، تو اس وقت میری لسٹ کے مطابق اردو زبان میں قرآن کے ترجموں کی تعداد 84 تھی، دوسرے نمبر پر فارسی تھا 55 یا 54۔ تو سوال یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تعریف اس خدا کی، تعریف خود عربی لفظ ہے، تو الحمد کے بجائے خود خورا کہہ سکتا تھا التعریف للہ رب العالم۔ تعریف نہ کہہ کر الحمد کہنا معنی یہ ہے، تعریف ترجمانی کرتا ہے لیکن حمد کا ترجمہ نہیں۔ تو لوگوں نے جو اعتراض کیا تھا کہ آپ ترجمان حقیقت اس شخص کو کہہ رہے ہیں جو صاحب ریش بھی نہیں ہے، صحیح ترجمان ہے، حقیقت تو کوئی نہیں سمجھ سکتا، آنسو جہان تو کوئی نہیں سمجھتا۔ تو آپ نے دیکھا حضرت اقبال ابن عربی ہوں یا فخر الدین رازی ہوں، چے مانی قرآن، چے می پرسی از رازی، جیتا ہے رومی، ہارا ہے رازی، رازی کے خلاف۔ علامہ اقبال نے ایک عجیب طبیعت پائی تھی، میں کسی شخص کو یا پوری طریقے سے قبول کرتا ہوں تو پھر اس کی برائیوں کو بھی نہیں دیکھتا، یا اگر کسی شخص کو پوری طریقے سے رد کرتا ہوں تو اس کو اچھائیوں کو بھی نہیں دیکھتا، یہ میری کوتا نظری ہے۔ لیکن حضرت اقبال کا کیا جواب کہ ہر ایک شخصیت میں اگر حسن نظر آئے تو اس کا بھی ذکر کرتے ہیں، اگر اس میں کچھ کمی رہے اس کا بھی ذکر کرتے ہیں۔ ایک واقعہ میں ہمیشہ کہتا ہوں اس مثال میں کہ ڈاکٹر سید عبداللہ جنہوں نے انگریزی میں قرآن کا ترجمہ کیا، فکری لحاظ سے حضرت اقبال سے اتنا اختلاف رکھتے تھے کہ ایک چھت کے نیچے بیٹھ نہیں سکتے۔ 1934 کا واقعہ ہے کہ گورنمنٹ کالج لاہور میں پرنسپل شپ کی جائیداد خالی ہوئی، اور کیونکہ اقبال بیمار تھے پوری کمیٹی کا اجلاس اقبال کے کمرے میں ہوا، اقبال چارپائی پہ لیٹے ہوئے تھے، انہوں نے کہا جناب کیونکہ آپ بیمار ہیں پوری کمیٹی لاہور کی یہاں پر آئی ہے، کینڈیڈیٹس کے بارے میں ہم چاہتے ہیں کہ گفتگو ہو۔ علامہ نے کہا کہ میری نظر میں ڈاکٹر عبداللہ اس جاب کے لیے سب سے موزوں شخصیت ہے۔ ان لوگوں نے خہخہے لگائے، سمجھے کہ علامہ مذاق کر رہے ہیں، علامہ کا رنگ متغیر ہو گیا، لیٹے ہوئے تھے بیٹھ گئے، کہا میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، اس وقت گورنمنٹ کالج لاہور کے پرنسپل شپ کے لیے کوئی شخص ڈاکٹر عبداللہ سے بہتر نہیں۔ چنانچہ انہی کے کہنے پر ڈاکٹر عبداللہ 2 سال تک پرنسپل رہے،
یہ ہے, اس مثال کو میں اس وجہ سے پیش کر رہا ہوں کہ ہم اگر کسی کو کچھ دینا چاہتے ہیں تو 40 سال آئندے تک دیکھتے ہیں کہ اس سے کیا فائدہ ہوگا. یہاں پر وہ شخص ہے جو اقبال کا پوری طریقے سے مخالفت کر رہا ہے, لیکن جب قوم کی اصلاح کا مسئلہ آتا ہے تو وہ اپنے ذاتیات کو جو ہے پوچھ تو پڑا رکھ کر, تو یہ ایک عظیم چیز ہے, یہ بڑی چیز ہے. تو آپ نے دیکھا وہ شخص راضی کے خصوصیات خوبیوں کو بھی گناتا ہے, وہ شخص ابن عربی کے ان عظیم کاموں کی بھی تعریف کرتا ہے, لیکن جب حق پر بات آ جاتی ہے تو حق کہنے سے پیچھا نہیں ہٹتا. کہتا ہے زوال عشق و مستی حرف راضی. تو آپ نے دیکھا بات یہ ہے, بات ہم عشق کی کر رہے ہیں اور یہ بات تو تلخ تر ہوتی جا رہی ہے. فلسفہ عشق, یہی ہماری بھومی, یہی ہماری زبان, یہاں پر عشق کا فلسفہ اگر آپ لوگ اس کے صرف ایک فرعی چیز کو, ایک صرف شاخ کو لے کر مقالے تیار کریں تو ہزارہا صفحات دفتروں میں تبدیل ہوں گے. سراج اورنگ آبادی دکنی شاعری کا نمائندہ, لیکن آخری دکنی شاعری عشق کے بارے میں کہتے ہیں, کچھ شعر پیش کرتا ہوں تاکہ میں اپنے مطالب کو پوری طریقے سے آگاہ کر سکوں. عشق ہے عشق نئے جگ میں چلایا چالی, عشق ہے عشق ہے گلشن ہے گلشن دل کا مالی, عشق ہے عشق کہ کہیں پھول ہوا کہیں ڈالی, یہ دکنی ہے. عشق ہے عشق کے سبزی ہے کہیں کہیں مالی, عشق ہے عشق کے رنگے گل امکان ہوا, عشق ہے عشق کے عاشق کو دیا عز و نیاز, عشق ہے عشق کے معشوق کو ہے عشو و ناز, عشق ہے عشق کے ظاہر میں ہے تصویر مجاز, عشق ہے عشق کے باطن میں مجازی کا ہے راز, عشق ہے عشق کے شاہین شہ ذیشان ہوا, عشق ہے عشق کے تصویر محمد آیا, عشق ہے عشق کے حیدر کی صفت دکھلایا, عشق ہے عشق کے خود فاطمہ جا کہلایا, عشق ہے عشق کے حسنین کی صورت پایا, عشق ہے عشق کے خود واقف عرفان ہوا, عشق ہے عشق کے اغیار کو لا یار کرے, عشق ہے عشق کے وحشی کو گرفتار کرے, عشق ہے عشق کے گرم آہ کا بازار کرے, عشق ہے عشق کے تسبیح کو زنار کرے, عشق ہے عشق کے غارت گر ایمان ہوا, عشق ہے عشق کے جس ہاتھ میں ہے من کی ڈور, عشق ہے عشق کے عالم میں اسی کا ہے شور, عشق ہے عشق کے کہیں سانجا ہوا ہے کہیں بور, عشق ہے عشق کے کہیں چاند ہوا کہیں ہے چکور, عشق ہے عشق کے سب روپ میں تابان ہوا. اور آخری بند دیکھیے, عشق ہے عشق کے ہے اس کو دو عالم کا راج, عشق ہے عشق ہے عشق ہے عشق کے ہے سر پہ اسے آہ کا تاج, عشق ہے عشق کے پایا ہے محبت میں رواج, عشق ہے عشق کے مشہور ہوا نام سراج, عشق ہے عشق کے خود مظہر رحمان ہوا. صوفی شاعر دکنی عظمت کا نمائندہ, ایک ایک مصرے کی اگر توجیہ کی جائے, تفسیر کی جائے, گفتگو کی جائے تو پورا دفتر عشق کھل سکتا. کہیں پر تجاوز نہیں ہے, کہیں پر کوئی گستاخی نہیں ہے. مسئلہ عشق کا بہت نازک ہے. یہ وہ راستہ ہے جو بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز.
عراقی کہتا ہے بعالم ہر کجا درد دلی بود، اس کائنات میں جہاں کہیں بھی درد دلی دل کا درد تھا، بہم کردن و عشقش نام کردن، ان کو جمع کر کر عشق کا نام دیا گیا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر درد دل کی پکار عشق کے کوزے میں سمائی ہوئی۔ اقبال اپنی نظم محبت میں کہتے ہیں یہ جوہر اگر کار فرما نہیں ہے تو ہیں علم و حکمت فقط شیشہ سازی، نہ محتاج سلطان نہ مرعوب سلطان، محبت ہے آزادی وہ بے نیازی، میرا فقر بہتر ہے اسکندری سے، یہ آدم گری ہے وہ آئینہ سازی۔ اقبال کی نظر میں عشق و محبت کس طرح بنائے گئے اس کی جھلک ان اشعار سے ملتی ہے۔ چمک تارے سے مانگی، چاند سے داغے جگر مانگا، اڑائی تیرگی تھوڑی سی شب کی زلف برہم سے، تڑپ بجلی سے پائی، حور سے پاکیزگی پائی، حرارت لی نفس ہائے مسیح ابن مریم سے، ذرا سی پھر ربوبیت سے شان بے نیازی لی، ملک سے عاجزی افتادگی تقدیر شبنم سے، پھر ان اجزاء کو گھولا چشمے حیواں کے پانی میں، مرکب نے محبت نام پایا عرش اعظم سے۔ یہ ہے عظمت اردو ادب کی شعری روایت کی کہ ہمارا شاعر محبت کے اجزاء کو ایسا بیان کرتا ہے۔ کل رات میں گفتگو کر رہا تھا ڈاکٹر صاحب، آپ جانتے ہیں کہ رسم الخط کو اردو کے بدلنے کی، اردو ادب کے مسیحا ہمیں تعلیم دیتے ہیں کہ یہ زبان ختم ہو جائے گی، آپ اسے رومن میں کر دیجئے، آپ اس کو دوسرے لہجوں میں کر دیجئے، دوسرے رسم جس زبان میں ادق ترین ثقیل ترین مشکل ترین مطالب کو اس شگفتگی اور سلاست اور شیرنی اور روانی سے پیش کیا جا سکتا ہے، اس زبان کو آپ کی ہمدردیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا کچھ مطالعہ فارسی زبان پر ہے، حقیر سا طالب علم ہوں، مگر میں کہہ رہا ہوں جس طرح سے اقبال کی نظم میں عشق و محبت اور محبت کی، نہ آپ کو سعدی کے پاس ملے گا، نہ فردوسی کے پاس ملے گا، نہ مولوی کے پاس ملے گا، نہ عطار کے پاس ملے گا، نہ جامی کے پاس ملے گا، نہ وہ تمام ایرانی ذات شعرا جو ہمارے اس بر صغیر میں تھے ان کے پاس ملے گا۔ یہ اور بات ہے کہ ہم کو قدر نہیں ہے۔ عطار کہتے ہیں عاشقارا بخود بہیچ کس تدبیر نیس، یعنی عطار نیشا پوری کہتے ہیں کہ عاشقوں کو نہ خود سے اور نہ کسی دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، عاشقارا بخود بہیچ کس تدبیر نیس، عین و شین و خاف را اندر کتب تفسیر نیس، یہ عین یہ شین اور خاف کی تفسیر ہو ہی نہیں سکتی، کسی کتاب میں موجود عشق کی تفسیر کیا کریں گے؟ عین شین خاف یعنی عشق، عین و شین و خاف را اندر کتب تفسیر نیست، اس کی تفسیر نہیں ہو سکتی۔ ہم جہاں سے چلتے ہیں وہیں پر آ جاتے ہیں۔ میر تقی میر فرماتے ہیں سخت کافر تھا جس نے پہلی بار مذہب عشق اختیار کیا، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی۔ ولی دکنی فرماتے ہیں، ولی دکنی کے دو شعر میں پڑھ رہا ہوں، یہ ایک شعر مشہور ہوا ہے، اصل میں سب سے اہم شعر دوسرا ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ شغل بہتر ہے عشق بازی کا، کیا حقیقی ہوا کیا مجازی کا، یہ تو معمولی شعر ہے، اصل شعر یہ ہے ولی کا بعد میں، گر نہیں راہ عشق سے آگاہ فخر بیجا ہے فخر راضی کا۔ وہی بات جو حضرت اقبال نے کہی کہ زوال عشق و مستی حرف راضی
اقبال سے 225 سال پہلے والی دکنی نے کہہ دیا، گر نہیں راہ عشق سے واقف، گر نہیں راہ عشق سے آگاہ، فخر بیجا ہے فخر رازی کا، اے فخر الدین رازی، گر تم نے عشق الہی سے، تم اگر وابستہ نہ ہو، آگاہی نہیں رکھتے، واقفیت نہیں رکھتے، بلکہ اس کو معقولات اور علوم سے ثابت کرنا چاہتے ہو، تو یہ تمہارا پورا فخر تفسیر آٹھ جلدوں میں فخر بیجا ہے، فخر رازی کا۔ تو آپ نے دیکھا، ہم کہہ رہے تھے کہ عشق کے لفظ کو شیخ الاشراق کی کتاب حکمت الاشراق کے بعد نیا مقام حاصل ہوا، اور بعد میں یہ لفظ عشق حقیقی سے زیادہ عشق مجازی کا سرمایہ بنا۔ اردو شعر و ادب اور فلسفے میں عشق کے معنی اور مطالب پر فارسی کا گہرا اثر پڑا۔ عشق کی بیشتر واردات ہمیں فارسی سے ورثے میں ملی ہیں، چنانچہ عشق کے لوازمات جن میں سوز و گداز، وصل و فراق، فنا و بقا، آرزو و سعی، حیات و ممات، خودی و بے خودی، فکر و ذکر، دل و دید وغیرہ شامل ہیں، فارسی ادب سے ہمارے ادب میں متاثر۔ یہ سچ ہے، یہ بہت اہم میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کہ یہ سچ ہے کہ اقبال بھی میر تقی میر کی طرح عشق کو اپنا امام اور عقل کو اپنا غلام بتاتے ہیں، لیکن امام عشق میر اور رہبر عشق اقبال کے لوازمات عشق اور ان کے مقاصد اور نتائج میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ میر وصال کے خواہاں ہیں تو اقبال فراق کے دل دادا ہیں، میر فنا کو مقصد زیست سمجھتے ہیں تو اقبال بقا کو مقصد زیست سمجھتے ہیں، میر حیات اور ممات کے درمیان دم لینے کے قائل ہیں اور آگے چلیں گے دم لے کر تو اقبال پہم تسلسل اور تغیر کے ساتھ سکوت اور سکونت کے مخالف ہیں، میر بے آرزو و بے مراد دلی کیفیت سے دوچار ہیں تو اقبال آرزو اور تمنا کو زندگی کا مزہ جانتے ہیں، میر کی خودی میں بے خودی ہے تو اقبال کی بے خودی میں خودی ہے۔ چنانچہ میر کی طرح یہ تاثیرات اردو کے دوسرے شعرا کے کلام جن میں درد، غالب، آتش، فانی وغیرہ سر فہرست ہیں، ہمارے بیان پر دال ہیں۔ 175 سال پہلے پیر رومی نے فخر الدین رازی کی معقولات اور منطقی گفتار کو، میں نے ابھی رازی کے بارے میں ولی دکنی کا خیال پیش کیا، اب میں رازی کے بارے میں مولانا روم کا خیال پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ یہ 750 سال قبل مولانا روم نے فخر الدین رازی کی معقولات اور منطقی گفتار کو قرآن کی تفسیر و تاویل کے لیے مضر جانا، کیونکہ مولانا روم عقلی دلائل اور منطقی محسوساتی ادراک کو جذبات اور وجدان کے سمجھنے کا پیمانہ نہیں مانتے تھے۔ مولانا روم فرماتے ہیں، منطق اور استدلال کے پاؤں لکڑی کے پاؤں کی طرح تکلیف دہ ہوتے ہیں، اگر عشقیہ اور وجدانی واردات کی عقل رہبر ہوتی تو آج فخر الدین رازی دین کے رموز سے واقف ہوتے۔ دو شعر سنیے مولانا روم کے، پائے استدلالیاں چوبی بوت۔ یہ جو استدلال حضرت فخر الدین رازی کر رہے ہیں، یہ استدلال کے پاؤں لکڑی کے بنے ہوئے، پائے استدلالیاں چوبی بوت، پائے چوبی سخت بے تمکین بوت، اور یہ چوبی لکڑی کے پیر بڑے تکلیف دہ ہوتے ہیں، اندرین بحثس کرد راہ بین بوت، فخر الدین راز، فخر الدین رازی رازدار دین بوت۔ اگر یہی عقل کو آپ عشق کے جاننے کا پیمانہ بنائیں تو پھر فخر الدین رازی تو رازدار دین ہوتے تھے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ محسوسات سے، معقولات سے، سائنس سے قرآن کو آپ درک نہیں کر سکتے مسلسل۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں ایک روایت چل رہی ہے، ایک روایت چل رہی ہے کہ عشق کو، وجدان کو، پہلی آیت نے بتا دیا کہ یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ہدایت گاہ ہے
جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. اور اسی راز کو مرید رومی اقبال نے بھی محسوس کیا اور فرمایا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے راضی کا سرما دھو دیا ہے, یا کیوں قرآن کے معنی راضی سے پوچھتے ہو؟ چون سرما راضی را از دیدے فروش استم. حضرت اقبال فرماتے ہیں میں نے راضی کا سرما اپنی آنکھوں سے دھو دیا. ایک جگہ فرماتے ہیں چے راضی معنی قرآن چے پرسی, تم لوگ قرآن مجید کے معنی راضی سے پوچھ رہے ہو؟ نے مہرا باقی نے مہرا بازی, جیتا ہے رومی ہارا ہے راضی. تو آپ نے دیکھا کہ راضی کی ماخولات, منطقی استدلال, محسوسات وغیرہ کو جذب و حال کی کیفیت کی تشریح میں اقبال مسلسل رد کرتے ہیں. یہ ہے فلسفہ عشق و مستی. معرفت الہی کا زوال کا باعث ہے یہ عشق و مستی کا راستہ. عشق حضور اکرم سے ہوتا ہوا رب العالمین تک پہنچتا ہے. اقبال کہتے ہیں جانتے ہو عشق مستی کہاں سے ہے؟ یہ حضور اکرم کے سورج کی ایک کرن ہے. می نادانی می ندانی عشق و مستی از کجاس. اقبال کہتے ہیں تم نہیں جانتے عشق مستی کہاں سے ہے. می ندانی عشق و مستی از کجاس, این شعائے آفتاب مصطفیٰ. یہ آفتاب مصطفیٰ کی کرن ہے. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر, وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی تا. پورے فارسی ادب میں جس طرح سے ہمارے اردو ادب میں ایک نعتیہ شعر ہے جس کا دوسرا شعر میں نے کہیں نہیں دیکھا, اسی طرح سے پورے فارسی ادب میں, پورے فارسی ادب جب میں کہہ رہا ہوں تو پورا ایران اس میں شامل ہے, افغانستان شامل ہے, کوئی شعر حضرت اقبال کے اس شعر پر نہیں آتا. پہلے میں آپ کو یہ دونوں شعر اسی بر صغیر سے نکلے ہیں, ایک اردو میں ایک فارسی میں. ایک کا شاعر ہے بزم آفندی, نجم آفندی کا والد کے والد. ایک مضمون عجیب نعتیہ بندی ہے کہ ایک دن عرش پہ محبوب کو بلوا ہی لیا, ایک دن عرش پہ محبوب کو بلوا ہی لیا, ہجر وہ غم ہے خدا سے بھی اٹھایا نہ گیا. یہ مضمون کسی نے باندھا ہی. اور حضرت اقبال نے کیا کہا؟ مغز قرآن روح ایمان جان دین. قرآن کا نچوڑ قرآن کا جوہر مغز قرآن روح ایمان, ایمان کی روح جان دین اور دین کی جان ہست حب رحمت للعالمین. یہاں پر اقبال کہہ سکتے تھے ہست عشق رحمت للعالمین, لیکن اقبال نے لفظ عشق اس وجہ سے نہیں لایا کہ حبیب کی نسبت سے خوب لایا. تو آپ دیکھ رہے ہیں عشق و مستی کی انتہا اس کے حصول میں کمال کا حاصل کرنا ہے, جس کا حامل رومی کا انسان کامل, نتیشے کا سپرمین, الجبلی کا مرد کامل, ہائڈگر کا مرد یقین اور اقبال کا مرد مومن مرد مجاہد عبدہ ہوتا ہے. اور یہی مرد کامل رازدار معرفت الہی, رضا الہی اور لائق نیابت الہی ہے. یہ راستہ عشق کی قوت اور مستی کی طاقت سے طے ہوتا ہے, جہاں بے خودی خودی کا جوہر بن جاتی ہے, جہاں شراب انسانی خون سے نشے میں چور ہو جاتی ہے. انسانی خون نشے سے چور نہیں ہوتا, بلکہ انسانی خون کے نشے سے شراب مست ہو جاتی ہے. جیسا کہ امیر عشق و مستی رومی اپنی غزل میں کیفیت مستی کو ظاہر کرتے ہیں. مولانا روم فرماتے ہیں مائیم ہم ہیں ہمیشہ مست بی مائے. حضرت مولانا روم کہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ مست ہیں بغیر پیے ہوئے. مائیم ہمیشہ مست بی مائے, مائیم ہمیشہ شاد بی ماں, اور ہم ہیں ہمیشہ خوش بغیر اپنے بے خودی میں. بایت کے جملہ جان شوی تا لائق جانا شوی, گر تو سوئے مستان شوی مستانہ شو مستانہ شو. محبوب کے لائق ہونے کے لیے مادی کثافتوں سے پاک ہو کر
سر تپا جان ہونا چاہیے، روح ہونا چاہیے، کثافتوں سے دور ہونا چاہیے، میٹیریلسٹک ویلیوز سے ہٹنا چاہیے، میخانے مستی میں جانے کے لیے مست ہو اور سرمست ہو۔ زجام عشق سرمستم، میں عشق کے جام سے نشہ، جام عشق سرمستم، دو عالم رفت از دستم، بجس رندی و خلاشی نباشد ہیچ سامانم، الہ اے شمس تبریزی چنا مستم دری عالم، کہ جز مستی و خلاشی نباشد ہیچ درمانم۔ میں عشق کے جام سے مست ہو گیا اور کائنات میرے ہاتھوں سے نکل گئی، اب صرف مستی اور فخر کے سوا میرا سامان کچھ بھی نہیں ہے۔ اے شمس تبریزی، اس دنیا میں تو ایسا مست ہو گیا کہ اس کا علاج سوائے مستی اور فخر کے کچھ اور ہو نہیں سکتا۔ فارسی اور اردو ادب کی عشق کی روایات کو آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں، یہ وہ روایات ہیں جن کو ہم نے صدیوں کی مصیبتوں اور مشقتوں دیداوری سے حاصل کیا ہے۔ رومی امیر عشق و مستی کے کلام کا اثر اردو شعرا پر کہیں زیادہ اور کہیں کم نظر آتا ہے، اگرچہ کہ عطار، سعدی، سلیمان ساویچی، حافظ کے علاوہ بر صغیر کے شعرا فارسی شعرا جیسے خسرو، عرفی، نظیری، کلیم، فیضی، قدسی، بیدل اور ناصر علی نے ہمارے اردو کے متقدمین اور متوسطین شعرا پر گہرے نقش چھوڑے ہیں، لیکن مولانا روم کی فکر اور ان کے ذکر کا رنگ نمایاں اور صاف نظر آتا ہے، اور بعض اشعار تو مولانا روم کے شعروں کا ترجمہ معلوم ہوتے ہیں۔ یہ سنیے، خدائے سخن میر تقی میر ذکر میر میں لکھتے ہیں، جب وہ 8-9 سال کے تھے، جب ان کے والد اور چچا نے انہیں نصیحت کی، بیٹا عشق اختیار کرو، عشق ہی اسی کارخانے پر مسلط ہے، اگر عشق نہ ہوتا تو یہ سارا نظام درہم برہم ہو جاتا، عشق میں دل کھونا کمال بندگی ہے، عالم میں جو کچھ ہے وہ عشقی کا ظہور ہے، یہ خاک قرار عشق ہے، یہ ہوا استرار عشق ہے، یہ پانی رفتار عشق ہے، یہ آگ سوزش عشق ہے، موت مستی عشق ہے، حیات بیداری عشق ہے۔ اسی وجہ سے تو کوئی شخص کہہ نہیں سکتا کہ میر کے کلام میں کیا درد ہے، میر کے خدا سخن ہم نے کہا اپنانا، شریعت سے طریقت میں عمل کرنے کا نام ہے۔ مولانا روم کے آپ ہم ان مضامین کو مولانا روم کے اشعار میں دیکھ سکتے ہیں، یہی نہیں بلکہ میر، درد اور غالب کے اشعار پر بھی رومی کی تاثیر آیا ہیں۔ حزین تصوف برائے شعر گفتن کی روایت ان شعرا کے کلام سے متاثر ہو کے لکھی جن کے ساغروں میں رومی کی سرائی سے انڈیلی گئی شراب عشق ہے، زیل کے اشعار۔ تو اب ہم نے دیکھا کہ محمد خلی قطب شاہ، گزشتہ 2 مہینے پہلے مجھے لندن بلایا گیا تھا، یہ ہمارے دوست عزیز اور دکنیات کے عالم ڈاکٹر ضیاء الدین شکیم صاحب نے لندن میں دکنیات پر ایک سیمینار کیا، تو میں نے جب دکنیات کا کچھ مہینوں عمیق مطالعہ کیا تو مجھے افسوس ہوا کہ میرا تعلق تو اسی بھومی سے، اسی مقام سے ہے جہاں پر دکنیات نے اتنی اس قدر مطالب عشق اور فلسفہ عشق اس دکنیات میں، وہ ہے کہ طالبات اور طلباء جو اس عظیم یونیورسٹی میں ہیں، میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ کیونکہ یہ مواد آپ کو یہاں پر بڑی آسانی سے مل جائے گا، دوسرے مقامات پر ملے گا مگر اتنے آسانی سے نہیں، اس کو اس نظریے سے بھی دیکھیں۔ دکنیات میں فلسفہ عشق، فلسفہ معرفت، کیونکہ میں نے جب دیکھا تو مجھے بڑا، یہ ولی سے ہم لیتے ہیں کیونکہ باوائے آدم اردو ہیں، عشق میں لازم ہے، ولی کہتے ہیں عشق میں لازم ہے اول ذات کو فانی کرے، ہو فنا فی اللہ دائم باز یزدانی کرے۔ جب تو نے اپنے آپ کو، تصوف میں 3 چیزیں ہیں، فنا فی الشیخ، فنا فی الرسول، فنا فی اللہ،
وسیلہ ہے. ڈائریکٹ آپ یہ لائٹ جو جل رہی ہے یہ تاروں سے یہ کرنٹ آیا ہے, بغیر وسیلے کے مشکل ہے. تو یہ کہنا کہ اگر کوئی کسی درگاہ پر جاتا ہے یا حضور کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے تو وہ دعا تو خدا کو ہی جاتی ہے لیکن وسیلہ ہو جاتا ہے, اور یہ راستہ بتایا ہے علماء نے. درد فرماتے ہیں, اہل فنا کو نام سے ہستی کے ننگ ہے, لوہے مزار بھی میری چھاتی پہ سنگ ہے. وائے نادانی کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا, خواب تھا جو کچھ کے دیکھا جو سنا افسانہ تھا. اور میر کہتا ہے, تخیمیر ہستی اپنی حباب کیسی ہے, یہ نمائش سراب کیسی ہے. پاتے ہیں اپنے حال میں مجبور سب کو ہم, کہنے کو اختیار ہے پر اختیار کیا. اقبال کہتا ہے, ابتدائے عشق و مستی قاہریس, انتہائے عشق و مستی دل بریس. اقبال کہتے ہیں, عشق و مستی کا جنازہ ہے تخیل ان کا, ان کے اندیشے تاریخ ہیں قوموں کے مزار. رومی عشق کی دولت سے سرشار اور معرفت کے نشے سے مست ہے. رومی شریعت جو صرف احکام کے مثبت اور منفی نظام کا نام ہے, مومی ابھی جو میں نے شریعت اور طریقت اور حقیقت کے بارے میں کہا, تو آپ دیکھ رہے ہیں ہوا یہ. بس میں اپنی بات کو تمام کر رہا ہوں کیونکہ یہ موضوع اتنا دلچسپ یا خوش یا اتنا دراز ہے کہ اس سے زیادہ آپ لوگوں کو زحمت نہیں دینا چاہتا. مسئلہ یہ ہے کہ اس اقبال کے فلسفوں میں, فلسفہ علم, فلسفہ عشق, فلسفہ عقل, ہزاروں صفحات سیاہ کیے گئے, لیکن کسی طریقے سے یہ ترکیب اور تصور عشق و مستی کو نہ جانے کیوں, اس پر اگر آپ ریسرچ کریں تو آپ کو 40 صفحے بھی نہیں بلکہ 20 صفحات بھی نہیں ملیں گے. اگر ملیں تو مجھے دیں, میں پہلی مرتبہ ان 4 اشعار کی, عشق و مستی کی ترکیب کی 400 صفحات میں نے تجزیہ کیا. وقت مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے بر صغیر کے ماحول میں لفظ مست اور مستی جو ہے وہ ایک سوخیانہ اور بازارانہ اور ایک معمولی لفظ تصور کر کر اس ترکیب پر علماء اقبالیات نے کوئی فکر نہیں کی, اس کو نہیں ڈھونڈا. ان 4 مصروں کو کہ جمال اور جلال اور کمال اور زوال, اصل میں معنی آفرینی جو ہوتی ہے 3 قسم کی ہے. ایک ہے معنی آفرینی, شعر میں 2 چیزیں, ایک ہے خیال, ایک ہے الفاظ. جیسے کٹورے میں پانی, پانی ہے خیال, کٹورا ہے الفاظ. مٹی کا کٹورا ہو, چاندی کا کٹورا ہو, سونے کا کٹورا ہو, پانی آپ دے کر دیں تو اس کی وقت بڑھ جاتی ہے. کوزے میں اگر آپ دیں, سونے کے پیالے میں اگر پانی دیں تو اس کی اہمیت اس پانی کی بڑھ جاتی ہے. لیکن اگر پانی کے بھی شرائط ہیں, میٹھا پانی ہو, کھارا پانی ہو, گدلا پانی ہو, خوش ذائقہ پانی ہو, تو اگر آپ شیرین ترین پانی کو کوزے میں دیں تو اس کی اہمیت اس نمکین اور شور پانی سے جو سونے کے پیالے میں دیا گیا ہے زیادہ ہے. تو ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ خیال بھی اور الفاظ بھی دونوں بھی رعایتاً اپنا اپنا مقام رکھتے ہیں. تو معنی آفرینی جو ہے, جو اصل شعر کی جان ہے, ابن رشیخ کہتا ہے کہ شعر 5 قسم کے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کے آمد و آورد نہیں. پہلا شعر مرقص, جس کو پڑھتے ہی رقص طاری ہو جائے. مولانا روم کے شعر اس طرح سے تھے, اسی وجہ سے رقص درویشی مشہور. یعنی انسان اپنی کیفیات سے باہر نکل کر رقص کرنا شروع کرتا ہے, اس پر اتنا اثر, اس کو کہتے ہیں شعر مرقص. اس کے بعد کا جو درجہ ہے شعر کا, اس کو کہتے ہیں مطرب. یعنی شعر نے ایک قسم کی میوزک, ایک قسم کا طرب آپ کے بدن میں ڈال دیا اور آپ جھومنے لگے. تیسرا شعر ہے مقبول, آپ نے کہا واہ واہ واہ, اب آپ تعریف کرتے جا رہے ہیں, داد دیتے چلے آ رہے ہیں. چوتھا ہے مسموع,
یعنی آپ شعر سن کر بس کنفیوژن میں آ گئے، خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا، اس طرح سے کہ دماغ کام نہیں کر رہا، وہ ہے مصنوع. اور آخری ہے مطرد، جس کو آپ نے سنتے ہی رد کر دیا. اشعار کی درجہ بندی، مولانا روم کے اشعار یا مطرب ہیں یا مرخص ہیں، حضرت اقبال کے اشعار یا مسموع ہیں یا مقبول ہیں یا مطرب ہیں. کینوس بڑا، اس وجہ سے کہ تلمیحات اور اصطلاحات. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ معنی آفرینی کی تین قسمیں ہیں، ایک ہے تولید، معنی سے معنی کو نکالنا، دوسری ہے ابدا یعنی اچھوتے معنی نکالنا، اور تیسری ہے اختراع یعنی تلمیحات اور اصطلاحات اور استعارات سے آپ معنی نکالنا. تو یہاں پر حرف رازی اقبال نے جو رکھا، ظرف حیدر اقبال نے جو رکھا، نئے نوازی اقبال نے جو رکھا، بے نیازی اقبال نے جو رکھا، یہ پورے اصطلاحات ہیں، یہ پوری آپ کے. تو اقبال نے نہ صرف خافیہ رکھا، اقبال نے کوزے میں نہ صرف سمندر کو بند کیا بلکہ اس میں تلاطم بھی پیدا کی. بس بہت بہت شکریہ آپ کی حسن سماعت کا.